बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। हाफिज साद रिजवी के खिलाफ अदालती फैसला आ गया है और अदालती फैसले में उनको सज़ा सुना दी गई है। इस पर हम बात करेंगे और उसके अलावा दूसरा, जज दिलावर के साथ अनहोनी हो गई है, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरखास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। और जज दिलावर को तो आप जानते ही होंगे, इमरान खान साहब का केस, तोशा खाना केस के, जिसमें जज दिलावर ने इंतहाई जल्दी की और इमरान खान साहब को सजा सुनाई। पहले यहां से शुरू कर देते हैं। और जज दिलावर के खिलाफ सबूत आ गए हैं। जब सबूत आ गए तो उसके बाद जज दिलावर पर होना क्या है, ये मैं आपके सामने रखूंगा। पख्तूनख्वा, जी हाँ, ये बन्नू की एक अदालत है, वहां ये केस सुना गया और इस केस का बाकायदा तौर पर अभी इस केस को चलना बाकी है। लेकिन इस केस में कुछ चीजें सामने आई हैं। सरकारी अराजी पर कब्जे के केस में स्पेशल जज हुमायूं दिलावर और दीगर के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए हैं। आपको याद होगा, हुमायूं दिलावर के, जिसने इमरान खान साहब को बहुत ही जल्दी में सजा सुनाई और उसके बाद उन्होंने खुद एक दरखास्त लिखी कि मेरी सिक्योरिटी को खतरा है, लिहाजा मुझे स्पेशल जज तैनात किया जाए, ये कहा था जज दिलावर साहब ने। बहरहाल बन्नू के जुडिशियल मजिस्ट्रेट ने सरकारी अराजी पर गैर कानूनी कब्जे के केस में स्पेशल जज FIA, और जिसका नाम आप जानते ही हैं, हुमायूं दिलावर और दीगर के वारंट जारी कर दिए हैं। महकमा एंटी करप्शन ने हुमायूं दिलावर और उनके भाई सादिक दिलावर, उनके वालिद दिलावर खान के अदालत से वारंट गिरफ्तारी हासिल कर दिए हैं। एंटी करप्शन ने ये हासिल कर दिए हैं वारंट। और उसके बाद क्या इस पर तामील होगी, ये तमाम तर चीज़ें हैं। क्या इस पर जो है एक्शन होगा, तो ये भी देखा जाना चाहिए। जज दिलावर इस वक्त इन सर्विस या इन ड्यूटी जज हैं और उनके खिलाफ कार्रवाई होना ये अनहोनी सी बात है जो कि होने जा रही है। अदालत ने मजीद अपने फैसले में बताया, या फिर अदालती फैसला जो खैबर पख्तूनख्वा से बताया गया है, ये क्या है, ये मैं आपके सामने रखूंगा। मुकदमे के मुताबिक ये केस की FIR जाहिर है, उसमें जो लिखा गया है कि मुलजमान ने अदालती फैसले में जाली इंदराज के जरिए, जी हाँ, जाली इंदराज क्या होता है, यानी कि आपने MA खाना पूरी कर दी, जो कि नहीं होता, नहीं होना चाहिए बल्कि, और जमीन अपने नाम करने के बाद हाउसिंग सोसाइटी में शामिल की, जिससे हुकूमत को करोड़ों रुपए का नुकसान पहुंचा। हुकूमत को करोड़ों रुपए का, बल्कि पाकिस्तान को करोड़ों रुपए का नुकसान पहुंचा। वजीर आला के मुआविन हैं और जाहिर है ये तमाम तर उमूर देख रहे हैं, तो ये रिश्वत सतानी यानी करप्शन के हवाले से जितने मामलात हैं उसको देखते हैं। मुसद्दिक अब्बासी इनका नाम है, वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा की बात हो रही है। वो कहते हैं कि जज हुमायूं दिलावर, उनके भाई और वालिद धोखाधड़ी और जमीन के जाली कागजात बनाने में मुलव्वस हैं। अब देखिए, मैं दोबारा जुमला दोहरा देता हूं कि जज हुमायूं दिलावर, उनके भाई और वालिद धोखाधड़ी और जमीन के जाली कागजात बनाने में मुलव्वस हैं। जज हुमायूं दिलावर ने 2.5 अरब की जमीन, 2.5 अरब की बात हो रही है, वहां क्या सामने आया था कि करोड़ों रुपए का नुकसान पहुंचा है। यहाँ जो जमीन की मलकियत है वो क्या है, वो 2.5 अरब रुपए है और 2.5 अरब की जमीन अपने और भाई के नाम की है, जिसके सबूत भी मौजूद हैं। ये वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के मुआविन बराए रिश्वत सतानी मुसद्दिक अब्बासी साहब फैसले के मुताबिक या फिर अपनी मालूमात के मुताबिक बयान कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि सीनियर जज हुमायूं दिलावर के खिलाफ केस चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट और रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भिजवा दिया गया है। जज हुमायूं दिलावर के खिलाफ सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में भी शिकायत कर रहा है। अच्छा, जजेस की शिकायत का सबसे मुतल्लिका जो फोरम है वो है सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल। आपको याद होगा, जज मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब, साबिक जज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, उनके खिलाफ भी केस यहाँ गया था। और उसके अलावा जो भी जज मिसकंडक्ट के जुमरे में आएगा उसका केस सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में जाएगा। वहां जो जज साहिबान हैं वो इस केस को देखेंगे और उसके बाद इस केस का फैसला होता है। और ये कहा जा रहा है कि जज दिलावर के खिलाफ अब मामला सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल जाएगा, वहां ये फैसला होगा कि जज साहब ने जो कुछ किया है वो ठीक किया है, गलत किया है। ये तमाम तर चीजें साबित होंगी। जज दिलावर के, जिसने इमरान खान साहब को सजा सुनाई, इंतहाई जल्दी में सजा सुनाई थी जज दिलावर ने। और आपको ये भी याद है
کہ جج دلاور کے خلاف اس وقت شایان علی نے ان کو جب یہ یونیورسٹی آف حل گئے تھے تو وہاں روکا تھا، پروٹیسٹ کیا تھا، اور کچھ لوگوں نے کہا کہ شایان علی نے یہاں غلط کیا ہے، اور ظاہر ہے آپ کسی کی بھی شخصی آزادی کو روک تو نہیں سکتے، تو وہ جج دلاور کی ہو یا پھر شایان علی کی ہو، لیکن یہ جو کیمرہ کلچر ہے اس کو بند ہونا چاہیے۔ بہرحال اب جو دوسرا معاملہ ہے وہ انتہائی سنگین ہے، انتہائی سینسٹیو ہے، جو میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ فرانس کی حکومت نے 2018 میں جو گستاخانہ خاکے تھے ان کا اعلان کیا تھا، اور اس کے بعد پھر ظاہر پاکستان کی جانب سے بہت سارے رہنماؤں کی جانب سے اس کی مذمت کی گئی تھی۔ نہ صرف مذمت کی گئی تھی بلکہ یہ بھی کہا گیا تھا کہ بھائی یہ جو بندہ ہے کہ جس نے یہ اعلان کروایا ہے گستاخانہ خاکوں کے مقابلوں کا، یہ نہیں ہو سکتا، یہ اعلان ٹھیک نہیں ہے۔ اور اس کے بعد پھر کہا تھا کہ یہ واجب القتل ہے اور اس کے سر کی قیمت یہ۔ اس حوالے سے آپ کو ایک یاد ہوگا کہ ایک پاکستانی کرکٹر جس کا نام خالد لطیف ہے، جس نے $23,000 کا انعام وہ بھی مقرر کیا تھا کہ اس بندے کی گردن جو بھی لا کر دے گا تو یہ ہوگا۔ تو اب سعد رضوی، مولانا اشرف جلالی، ان کے خلاف سزا کا حکم سنا دیا ہے عدالت نے۔ نیدرلینڈ کی عدالت نے اسلام مخالف ڈچ سیاستدان گیرٹ وائلڈرز ان کا نام ہے، اور ان کے قتل کا فتویٰ جاری کرنے پر حافظ سعد رضوی جو کہ خادم حسین رضوی کے صاحبزادے ہیں اور مولانا اشرف جلالی کو سزا سنا دی ہے۔ اب عدالتی فیصلہ کیا کہتا ہے؟ عدالتی فیصلے کے مطابق تحریک لبیک پاکستان کے سربراہ حافظ سعد رضوی کو 4 سال اور تحریک لبیک یا رسول اللہ کے قائد مولانا اشرف جلالی کو 14 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ عدالت نے کیا کہا ہے؟ عدالت گستاخانہ خاکوں کے مقابلے کا اعلان کرنے والے اسلام مخالف ڈچ سیاستدان گیرٹ وائلڈرز کے قتل کے اکسانے پر پاکستان کے سابق کرکٹر خالد لطیف کو بھی 12 سال کی سزا سنا چکی ہے۔ جب جج، جوری، ایگزیکیوشن آپ خود بنے ہوئے ہیں اور آپ یعنی گستاخانہ خاکے اور اس کے مقابلوں کا اعلان کروائیں گے امت مسلمہ میں یا پھر عالم اسلام میں، جب یہ تمام تر چیزیں ابھریں گی اور غم و غصے کی لہر پیدا ہوگی، اور اس کے بعد آپ یہ کہیں گے کہ صاحب ہم گستاخانہ خاکے جو کروا رہے تھے جو مقابلہ اس کو کینسل کر رہے ہیں، اور اس کے بعد بھی آپ ہمارے سیاستدان یا پھر ہمارے جو مذہبی رہنما ہیں یا کوئی بھی ہے ان کا تعلق پاکستان سے، اور آپ یہ مطالبہ بھی کرتے ہیں، انہوں نے مطالبہ کیا کہ بھئی یہ ہمارے حوالے کر دیں، لیکن پاکستان کی جانب سے ایک اچھا کام یہ کیا گیا کہ بھئی اس پر کوئی جواب نہیں، آپ کی اتنی وقت ہی نہیں ہے، آپ کی اتنی ویلیو ہی نہیں ہے کہ آپ کی بات پر جواب بھی دیا جا سکے، تو پاکستان نے یہ والا ایکٹ کیا کہ اگنور مارو، بھئی اس کی ضرورت ہی نہیں ہے، تو پاکستان نے یہ بھی کر کے دکھایا۔ بہرحال خالد لطیف نے 2018 میں جب یہ اعلان ہوا تھا تو اپنی ایک ویڈیو میں گیرٹ وائلڈرز کے قتل کرنے والے کو $23,000 انعامی رقم دینے کا اعلان کیا تھا، اور اب ظاہر ہے جو ڈچ حکومت ہے اس نے پارلیمنٹ کو، پاکستان کے پارلیمنٹ کو آگاہ کیا تھا کہ تینوں پاکستانیوں کی حوالگی کے حوالے سے پاکستان سے ہم درخواست کر رہے ہیں، لیکن پاکستان کی پارلیمنٹ نے اس پر کوئی جواب بھی نہیں دیا۔ واضح ہے کہ نیدرلینڈز اور پاکستان کے درمیان قانونی معاونت اور مطلوب ملزمان کی حوالگی کا کوئی معاہدہ نہیں ہے، اور اس کے علاوہ جو ڈچ سیاستدان ہیں گیرٹ وائلڈرز، انہوں نے 2018 میں گستاخانہ خاکوں کے مقابلے کا اعلان کیا تھا، جس پر عالمی سطح پر مسلمانوں نے شدید احتجاج کیا تھا، جس کے بعد گیرٹ نے یہ مقابلہ منسوخ کر دیا تھا۔ اب انہوں نے یہ اعلان کیا کہ سزا سنا رہے ہیں سعد رضوی کو، سزا سنا رہے ہیں مولانا اشرف جلالی کو، اور جو خالد لطیف ہے اس کو سزا ہم پہلے ہی سنا چکے ہیں، اور 2024 میں غالباً یہ آیا تھا کہ ان کو سزا سنا دی گئی ہے۔ تو اب تینوں لوگوں کی حوالگی سے متعلق یا تینوں ملزمان کی حوالگی سے متعلق یہ کہا بھی گیا، لیکن پاکستان نے اس پر کوئی جواب فی الحال نہیں دیا، اور پاکستان کو کرنا بھی یہی چاہیے، کیوں جواب دے ایسے لوگوں کا جو کہ فضول ہے۔ آپ دیکھیں کہ مسلمانوں کے جو جذبات ہیں ان سے جب آپ کھیلنے کی کوشش کریں گے تو ظاہر اس پر جواب دیا جائے گا، اور کوئی ایسا جواب، البتہ ان کے الفاظ میں شدت ہو سکتی ہے سعد رضوی کے الفاظ میں، لیکن یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ جو سعد رضوی صاحب کہہ رہے ہیں وہ غلط ہے۔ وہ تو پاکستان کی پالیسی ہے، وہ تو ریاستی پالیسی ہے، وہ تو
اسلام مخالف کوئی چیز برداشت نہیں کی جائے گی، خاص طور پر جب آقا نامدار امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جب بات آئے گی تو لوگ اپنی جو فیملیز ہیں ان کو قربان کر دیتے ہیں۔ غزہ میں اس وقت کیا ہو رہا ہے؟ غزہ میں ایک تو اسرائیل ہے، ایک تو فلسطینی ہے، لیکن جو دوسری لڑائی ہے وہ یہی ہے نا کہ کوئی حق پر کوئی باطل پر، اور امام علی مقام کی جو قربانی ہے وہ کیا تھی؟ وہ واقعہ کربلا کیا تھا؟ یہی تھا۔ وہی ہمیں درس دیتا ہے نا کہ وقت کے یزید کے خلاف آپ نے بات کرنی ہے، آپ نے آواز اٹھانی ہے۔ اگر دیکھیں ہر کوئی اپنی اپنی بساط کے مطابق، اپنی اپنی حیثیت کے مطابق یہ اعلان کرے گا یا پھر یہ کہے گا، یعنی کوئی اگر ظلم کو روکنے کی صلاحیت رکھ سکتا ہے بزور بازو، بزور طاقت، بزور بندوق، تو وہ یہ کرے گا۔ کوئی اگر اپنے الفاظ کی وجہ سے یہ کہلوایا جائے کہ بھائی اس نے مذمت کی ہے تو وہ کرے گا، اور کوئی یہ دونوں آپشن بھی استعمال نہ کرنے کی سخت رکھتا ہو تو اس کو یہ کرنا چاہیے کہ بھائی کم از کم اس کو دل میں برا ضرور سمجھے۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔